अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, विलमार्ट शॉप जर्मनी की जानिब से सेहत का पैगाम प्रोग्राम है होमियो ऑनलाइन और मैं हूं आपका मेज़बान अली इमाम। नाजरीन, हमारा ये प्रोग्राम आप शॉप पाकिस्तान के फेसबुक पेज पर और यूट्यूब चैनल पर हर महीने देख सकते हैं। हमारे इस प्रोग्राम का मकसद आप तक अपने मुस्तनद होम्योपैथिक डॉक्टर्स के थ्रू मुफीद और अहम मालूमात पहुँचाना है। नाजरीन, आज इसी सिलसिले में हम एक इंतहाई अहम मौजू लेकर हाज़िर हुए हैं आपके सामने, और जिसके लिए हमने अपने इंतहाई मोहतरम डॉक्टर इलाही बख्श साहब को स्टूडियो में दावत दी है। डॉक्टर साहब, आपका बहुत शुक्रिया आपकी आमद का। और आज का जो हमारा मौजू है वो नाकाफ़ी नींद है और उसके सेहत पर असरात। तो हम पहला सवाल यही है कि कम या नाकाफ़ी नींद से क्या मुराद है? देखिए, पूरी दुनिया में लोग काम को प्रीफर करते हैं या फिर अपने इंटरटेनमेंट को प्रीफर करते हैं। ठीक है। नींद की तरजीहात दुनिया भर में लोग काम को प्रीफर करते हैं या फिर अपनी तफरीह को प्रीफर करते हैं, लेकिन कोई भी शख्स नींद की तरफ तवज्जो नहीं देता कि क्या उसने वाक़ईतन इतनी नींद ली है जितनी कि ज़रूरी है। ठीक। पूरी दुनिया का सर्वे बताता है कि लोग उमूमी तौर पे 6 घंटे की नींद लेते हैं, जो कि नाकाफ़ी है। जो काफ़ी मिक़दार में नींद मुकर्रर की गई है कि जो बहुत ज़रूरी है सेहत के लिए, वो 7 घंटे की नींद है। ठीक है। अगर 7 घंटे तक नींद नहीं लेते तो उससे क्या कुछ हो सकता है, उससे बहुत सारी बीमारियां भी हो सकती है, हम डिप्रेशन का शिकार भी हो सकते हैं। ठीक। इसलिए नींद का काफ़ी होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है। हम अगर अपनी सेहत को बरकरार रखना चाहते हैं तो नींद पर भी तवज्जो उतनी ही देंगे जितनी हम तफरीह को देते हैं। ठीक है। डॉक्टर साहब, यूजुअली आजकल कुछ काम जॉब्स ऐसी हैं जिसमें लड़के जो हैं, ख़ास तौर पे नौजवान लड़के पूरी पूरी रात जागते हैं और फिर वो दिन को सोते हैं। तो मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि ये जो रात की जो नींद है ये कितनी इम्पॉर्टेंट है, या दिन में जो लोग सो लेते हैं तो उनको उतना ही फ़ायदा पहुँचता है या उसके कुछ मुज़र असरात भी होते हैं? देखिए, मेडिकल साइंस के हवाले से दिन और रात की नींद से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ठीक है। हर शख्स का अपना एक सर्केडियन साइकिल है नींद लेने का। कुछ लोगों को अर्ली इवनिंग में ही नींद आने लगती है और सो जाते हैं, और कुछ लोग लेट आवर्स में सोते हैं लेकिन सुबह तक सोते रहते हैं। अगर वो 7 घंटे की नींद पूरी कर लेते हैं तो उस नींद के दौरान जो केमिकल हमारे जहन पर अच्छे असरात मरतब कर सकते हैं वो प्रोड्यूस हो जाते हैं, उनकी अफजाइश होती है। ठीक है। अगर हमें प्रॉपर्ली या नाकाफ़ी नींद हमारी होती है तो उस सूरत में यकीनन वो उन चीज़ों से हम डेफिशिएंट हो जाएंगे। ठीक है। या वो चीज़ें नाकाफ़ी होंगी तो हमारी शख्सियत पर भी असर पड़ेगा, हमारे मूड पर भी असर पड़ेगा, और हमारा मिजाज भी मुख्तलिफ अंदाज में बिहेव करेगा। तो ये नींद की कमी दिन के वक्त बुनूदगी तारी कर सकती है? देखिए जी, ये जब हम रात को अपने काम में मसरूफ़ रहते हैं और 3 घंटे 4 घंटे या 6 घंटे सो लेते हैं तो माइक्रो स्लीपिंग स्पेसेस आते हैं दिन में। वो बड़े अजीबोगरीब होते हैं कि बातें करते करते चंद लम्हों के लिए नींद में आदमी चला जाता है और फिर वापस लौट के आ जाता है। आम हालात में अगर आप लेक्चर दे रहे हैं तो कोई बात नहीं है, ऐसा हो सकता है, लेकिन ड्राइविंग कर रहे हैं तो ये चंद लम्हे आपके लिए बहुत ख़तरनाक हो सकते हैं। और दुनिया भर में जो हादसात की एक बड़ी वजह बताई जाती है वो ये भी है कि प्रॉपर नींद ना लेने की वजह से माइक्रो स्लीपिंग स्पेसेस आते हैं, या माइक्रो स्लीपिंग जो है वो फेज़ आते हैं। उनमें हम सो जाते हैं और हमें पता नहीं चलता कि हम सोकर उठ भी गए। अब उसमें यकीनन अगर आप किसी अहम ओहदे पर बैठे हुए हैं, वहाँ पर आपको कोई चीज़ जवाब देनी है या प्रॉपर्ली, मसलन जैसे मैं कहूँगा कि कॉल सेंटर में बैठी हुई ख़वातीन हैं या मर्द हैं, वो बैठे हुए हैं और वो उस झोंके में चले जाते हैं, तो उस सूरत में वो क्लाइंट को क्या जवाब देंगे? सही। वो तो खुद नींद के उस झोंके में चले गए। बिल्कुल। तो वो प्रॉपर्ली जो है वो सर्व नहीं कर पाते अपनी जॉब को। इसी तरह उनको ख़ास किस्म का डिप्रेशन, देखें डिप्रेशन जो है, एक तो ये हुआ कि नींद कम होने की वजह से डिप्रेशन होता है। ठीक है। दूसरा ये कि नींद कम होने की वजह से जो कुछ हमसे कोताहियाँ हो रही है उससे भी डिप्रेशन होने लगता है। बिल्कुल। कि हमारी गलतियाँ हमें जो है वो डिप्रेस कर देती हैं, तो यकीनन इसका असर पड़ता है।
تو یہ جو ایک اوبیسلی ہمارے ایک دین میں بھی ہے نا، قیلولے کا ذکر، دن کے وقت میں تھوڑا سا آپ سو لیں، تو اس کی یعنی کہ وہ ضرور کر لینا چاہیے اگر موقع ہو. بالکل کر لینا چاہیے. نیند کی جو ہے آورس پورے کرنے کے لیے، آورس پورے کرنے کے لیے یا ٹائم پورا کرنے کے لیے اگر یہ دن میں اس کو تقسیم کر دیا جائے اور رات میں بھی کر لیا جائے تو کوئی حرج نہیں ہے. جو لوگ قیلولہ کرتے ہیں ان کے اندر ہی دیکھا ہے کہ ان کی شام اور پھر ارلی نائٹس جو ہے وہ بڑی خوشگوار رہتی ہے، اور اس میں وہ اپنے آفس کے یا جو تحقیقی کام یا علمی کام ہے اس کے اندر وہ اچھا امپیکٹ ڈال سکتے ہیں. تو یہ جو نیند کی کمی ہے، چاہے وہ جس بھی ریزن کی وجہ سے ہو، تو اس کے بعد وہ صحت کے اوپر اس کے جو مضر اثرات پڑتے ہیں، تو اس میں کیا کیا مین خرابیاں ہیں جو پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہیں؟ اب اس پہ صحت کے اثرات تو یوں سمجھ لیجئے کہ دل کے امراض سے لے کر اور کولیسٹرول کا بڑھنا، سب سے بڑی بات ہے موٹاپا جو ہے وہ نیند کی کمی سے ہوتا ہے. ٹھیک ہے. جو لوگ کم سوتے ہیں ان کا ویٹ بڑھتا چلا جاتا ہے، اور ویٹ بڑھنے کا مطلب ہے کہ آپ کسی نہ کسی شکل میں اگر فیملی ہسٹری آپ کی پائی جاتی ہے تو آپ ڈائبٹیز بھی ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے. جب ڈائبٹک ہو جائیں گے تو یقیناً گردوں پہ بھی اثر پڑے گا. تو یہ پوری چین ہے. ایک خرابی دوسری خرابی کو جنم لے رہی ہوتی ہے. تو یہ اس کو بیریئر کو روکنے کے لیے ہم نے اس کی بنیاد کے اوپر اصلاح کرنی ہوگی کہ ہم کافی نیند لیں، نہ کافی نیند کی عادت سے جان چھڑائیں. اب جو سوال ہے ڈاکٹر صاحب، وہ تو میرا اپنا بھی سوال ہے، مطلب وہ اس کا میں بھی اکثر شکار ہو جاتا ہوں، اور بڑا اچھا ہوا کہ وہ یہاں پہ موجود ہے. صبح سو کے اٹھے اور دل چاہا کہ مزید سو جائیں، پھر مزید سو گئے، تو وہ جتنے فریش اٹھے تھے اب جب اٹھے تو طبیعت بوجھل ہے. تو یہ جو طویل نیند ہے یہ صحت کے لیے کتنی نقصان دہ ہو سکتی ہے؟ دیکھیں، طویل نیند آدمی کو نہ صرف تھکا دیتی ہے بلکہ ذہنی تناؤ اور چڑچڑاپن پیدا کر دیتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وزن بڑھانے میں بھی مددگار ثابت ہوتی ہے. صحیح. جتنا ہم زیادہ لیٹے رہیں گے، یعنی ہماری باڈی جب ہاریزونٹل لیول پہ ہوتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ چیزیں جو کہ ہمیں گریویٹیشنل فورس کے اینٹی رہ کر جو اسیمیلیشن یا جو حرکات یا جو موومنٹ ہمارے جسم میں ہونی چاہیے تھی وہ نہیں ہے، اور وہ 7 گھنٹے سے زائد ہو جاتی ہے، 8 گھنٹے بھی ہو جاتی ہے، اور آپ پھر لیٹ گئے ہیں، سو گئے. تو ایک بات کو ذہن میں رکھیے کہ یہ پوزیشن ہاریزونٹل پوزیشن. دوسرا یہ کہ ہماری نیند کے جو فیزز ہیں وہ 120 منٹ کے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اگر ہم 120 منٹ تک مسلسل سوتے ہیں تو فریش اٹھ جاتے ہیں. ٹھیک. لیکن اگر 120 کی بجائے 60 میں ہی ہمیں کوئی جگا دے، یا ہم نے الارم لگا رکھا ہے، یا ہمارے اندر کا جو الارم ہے وہ ہمیں جگا دے کہ نہیں اب اٹھ جانا چاہیے، مجھے فلاں کام بھی کرنا ہے، فلاں جگہ بھی جانا ہے، تو ہم نقاہت طاری محسوس کرتے ہیں اپنے. صحیح. تو یہ بھی خیال رکھنا ہوگا کہ جب آپ سونے کا جو ٹائم ہے اس میں دیکھیں کہ آپ کے پاس 2 گھنٹے اگر ہیں تو سفیشینٹ نیند لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے. یعنی اس 7 گھنٹے کی نیند میں وہ 2 گھنٹے کا کنٹریبیوشن آپ کا ہو گیا. ٹھیک ہے. لیکن اگر آپ 15 منٹ کی نیندیں لیں گے تو وہ اسے میں کیٹ نیپ ہی کہوں گا. بالکل. جیسے بلی سوتی ہے جی تو اسے کیٹ نیپ کہا جاتا ہے کہ آنکھیں بند کی، سو گئی، پھر واپس آنکھیں کھول لی. تو کیٹ نیپس جو ہے وہ انسانوں میں تو اتنی فائدہ مند نہیں ہے. صحیح. آخری سوال کی طرف بڑھتے ہیں، اور چونکہ پروگرام ہے ہی ہومیوپیتھی اور اس حوالے سے، تو نیند کے بارے میں ہومیوپیتھی کا نقطہ نظر کیا ہے؟ لیکن نیند کے حوالے سے اگر ہم بیٹیریا میڈیکا کی دوائیں دیکھیں جی تو اس میں بیشتر جگہوں پر ہمیں اس حوالے سے بہت کچھ ملتا ہے. ٹھیک ہے. یعنی مریض کی بعض اوقات نیند اڑ جاتی ہے بغیر کسی وجہ کے. کیوں؟ اگر ہم تلاش کریں گے تو وجوہات سامنے آ جائیں گی. ہم بغیر وجہ کا نام اس وقت تک لیتے رہیں گے جب تک ہمیں وجہ نہیں پتہ چلتی. یہ نہیں ہوتا کہ کوئی چیز اگر بغیر وجہ کے ہو رہی ہے تو وہ ہمیشہ ہی بغیر وجہ کے ہوگی. تو وجوہات تلاش کرنی ہوگی. لیکن ہومیوپیتھک میٹیریا میڈیکا اس بات کا گواہ ہے کہ ہومیوپیتھی میں باقاعدہ اس کو ایک سمٹم کے طور پر ایک کلاس فراہم کی گئی ہے. ٹھیک ہے. کہ فلاں دوائیں جو ہیں وہ نیند کو کس طریقے سے ہیمپر کرتی ہے یا متاثر کرتی ہیں. ٹھیک ہے. ناظرین، اس کے ساتھ ہی ہومیو آن لائن کا یہ پروگرام اختتام کو پہنچتا ہے. ہمیں خوشی ہے کہ شعب جرمنی کی جانب سے ہمارا پیش کردہ یہ پروگرام آپ کو پسند آتا ہے، آپ اس کو سراہتے ہیں. شعبے کی بنیادی کاوش ہے اور جو کہ ایک سوشل سروس بھی ہے جس کا مقصد صحت و علاج کے متعلق مستند معلومات اور آگاہی فراہم کرنا ہے. باقاعدہ اور مکمل علاج کے لیے آپ کو چاہیے کہ اپنے مقامی ڈاکٹر سے رجوع فرمائیں.
اس سوشل سروس کے لیے شعب جرمنی اور پاکستان میں ان کے ایکسکلوسو پارٹنر ڈاکٹر حمید جنرل ہومیو پرائیویٹ لمیٹڈ اور دارالادویات کی خدمات قابل قدر ہیں۔ انشاءاللہ اس سلسلے کے آئندہ پروگرام میں صحت و علاج کے حوالے سے ایک نئے موضوع کو لے کر ہم حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے اپنے میزبان علی امام کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔